بسم الله الرحمن الرحیم. خواب میں مردہ دیکھنا. تو جیسا کہ اس خواب کو دیکھنے کی بہت سی صورتیں ہیں، خواب میں مردہ دیکھنا، کسی کو دیکھنا، مرے ہوئے کو مردہ دیکھنا، رشتہ داروں میں سے مردہ دیکھنا وغیرہ. تو ہم تمام کی تمام خوابوں کی تعبیر اس ویڈیو میں ہم آپ کو بتائیں گے. تو آپ سے گزارش ہے کہ ویڈیو کو اینڈ تک لازمی دیکھیں. خواب میں مردہ دیکھنا، اگر مسافر ہے تو وطن نصیب ہو، اگر مقیم ہے تو سفر کرے، اور اگر قیدی ہے تو رہائی پانے کی نشانی ہے. خواب میں مردہ کو زندہ دیکھنا، اگر مردہ والدین سے، بہن بھائی یا رشتہ دار سے ہے اور اسے زندہ دیکھے تو غم و اندہ دور ہونے، مشکلات سے نجات ملنے، مال تلف شدہ ہاتھ آنے، خوشحال ہونے اور مال و دولت ملنے کی نشانی ہے. اور اگر ایسے مردے کو زندہ دیکھے جسے جانتا ہے تو دارین کی دولت ملنے، عزت و بزرگی ملنے اور نیک بختی کی علامت ہے. اور اگر ایسے مردے کو زندہ دیکھے جسے جانتا نہیں تو غم و اندہ میں مبتلا ہونے کی نشانی ہے. خواب میں مردے سے کلام یا باتیں سننا، یہ مقصد پورا ہونے کی نشانی ہے، اگر نصیحت سنے تو فلاح پانے کی نشانی ہے. خواب میں مردے سے سلام کرنا، امیدیں پوری ہونے اور مراد حاصل ہونے کی نشانی ہے. خواب میں مردے کو اٹھا کر لے جانا، یہ مال حرام ملنے اور قلیل آرام ملنے کی نشانی ہے. خواب میں مردے کی جماعت دیکھنا، یہ وبا آنے والی ہے یا گمراہی و غریبی یا بدعت کی نشانی ہے. خواب میں مردے کو ننگا دیکھنا، یہ گناہوں کے دور ہونے کی نشانی ہے. خواب میں مردے کو پکارنا، یہ موت آنے کی نشانی ہے، توبہ کرنی چاہیے. خواب میں مردے کے پیچھے کسی مکان میں جانا، اگر اس مکان میں ٹھہر جائے تو موت کی نشانی ہے اور اگر نکل جائے تو رنج و غم دور ہونے کی نشانی ہے. خواب میں مردے کو نہلاتے دیکھنا، یہ کسی بے دین کو دین پر لانے اور گمراہی سے بچانے کی نشانی ہے. خواب میں مردے سے مباشرت کرنا، جس کام سے مایوس ہو چکا ہو اس کام کے انجام ہونے کی نشانی ہے. خواب میں مردے سے کوئی کھانے کی چیز پانا، یہ دین کا ہمدرد ہونے اور راحت و آرام پانے اور آخرت نیک ہونے کی نشانی ہے. خواب میں مردے سے سوال کرنا اور اس کا جواب دینا، مردہ اپنا حال یا غیر کے حال کی جو خبر لے اس کے صحیح ہونے کی نشانی ہے. خواب میں مردے سے صحبت کرنا، مردے کے مال و دولت اور قربت داروں، رشتہ داروں سے نفع حاصل ہونے کی علامت ہے. خواب میں مردے کا کچھ دینا زندہ کو، یہ حاجت روا ہونے اور روزی اور بہتری ایسی ملنے کی جس کی امید نہ تھی کی نشانی ہے. خواب میں مردے کا کچھ مانگنا زندہ سے، یہ بہتر نہیں ہے، خرابی اور ذلت اور موت کی نشانی ہے. خواب میں مردے کے ساتھ کھانا، یہ آرام و راحت پانے کی نشانی ہے. خواب میں مردہ آپ نے آپ کو دیکھنا، یہ بیماری سے صحت پانے یا سفر سے گھر آنا، مقصد حاصل ہونے اور درازی عمر کی نشانی ہے اور راحت و خوشی پانے کی بھی نشانی ہے. خواب میں مردے پر ماتم کرنا، یہ خوشی حاصل ہونے کی نشانی ہے. خواب میں مردے کی لاش دیکھنا، یہ کسی مقصد میں کامیابی کی نشانی ہے. خواب میں مردے کو گلے لگانا، یہ طول عمری لمبی عمر کی نشانی ہے. خواب میں مردہ کا سب خواب سے روٹی کا ٹکڑا لینا، یہ اولاد کے مرنے یا مال ضائع ہونے کی نشانی ہے. خواب میں مردے کو زندہ دیکھنا اور پھر مردہ دیکھنا، یہ رنج و غم سے نجات، مال ہاتھ آنے، خوشی ملنے، سفر سے گھر آنے، قید سے آزادی ملنے کی نشانی ہے. خواب میں مردے کو قتل کرنا، یہ درازی عمر کی نشانی ہے. خواب میں مردے کا سب خواب سے انگوٹھی لینا، یہ مال ضائع ہونے یا اولاد کے مرنے کی نشانی ہے. خواب میں مردے کو زندہ دیکھنا، یہ دفع آفات ہونے، مریض صحت پانے اور لمبی عمر کی نشانی ہے. خواب میں مردے سے ہاتھ ملانا یا بدن ملانا، لمبی عمر پانے کی نشانی ہے. خواب میں مردے سے جمع کرتے دیکھنا، جس کام سے مایوس ہو چکا ہو وہ پورا ہونے کی نشانی ہے. خواب میں جمع مردے کو اپنے ساتھ کرتے دیکھنا، آرام و سکون سے زندگی بسر ہونے اور عزیز داروں سے فائدہ حاصل ہونے کی نشانی ہے. امید کرتا ہوں کہ آپ کو ہماری آج کی ویڈیو اچھی لگی. اس کو لائک کریں، شیئر کریں اور ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں. شکریہ.